لاہور چیمبر آف کامرس میں غلام سرور حجویری چیئرمین آل پاکستان کاٹیج اینڈ سمال انڈسٹری کی جانب سے لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر طاہر جاوید ملک، سینئر نائب صدر خواجہ خاور رشید، نائب صدر ذیشان خلیل کے اعزاز میں شاندار استقبالیہ دیا گیا۔ تقریب میں لاہور کی 50 کے قریب تاجر تنظیموں کے صدور نے شرکت کی۔ غلام سرور حجویری نے تقریب کے معزز مہمانوں کو پھولوں کے ہار پہنا کر ان کا شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر غلام سرور حجویری کا کہنا تھا کہ بڑھتے ٹیکسوں کی بھرمار نے کاٹیج اور سمال انڈسٹری کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے، جس پر تاجر تنظیموں کو شدید تحفظات ہیں۔ استقبالیہ میں سید اطہر کاظمی، منصور رحمان افریدی، مظہر بٹ، خواجہ محمد اعجاز، رضوان ملک، محمد علی بٹ، صبغت اللہ سلطان، میجر ریٹائرڈ ریحان، جاوید بھٹی، واصف اسلم، برکت منیر، عبد الرزاق عثمان، طارق محمود، ذل اخلاق، فاروق آزاد، قدرت اللہ بھٹی، حاجی جاوید اقبال، حافظ محمد عاصم، محمد رفیق، عمران مرزا، محمد نفیس، ڈاکٹر شفاعت علی قادری، وسیم سردار، آسم علی، محمد ندیم اور رضوان عثمان نے شرکت کی۔ آل پاکستان کاٹیج اینڈ سمال انڈسٹری کے چیئرمین غلام سرور حجویری کا کہنا تھا کہ ایف بی آر کی پکڑ دکڑ، ٹیکسوں کی بھرمار اور ود ہولڈنگ ٹیکس تاجروں کے معاشی قتل کے مترادف ہے۔ کیمرہ مین حاجی یوسف کے ساتھ محمد صغیر چودھری، نظام ٹی وی، لاہور۔